نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرح كتاب الحج باب نمبر 33 رمل کے شروع ہونے کی کیفیت حدیث نمبر 811 ہاں جی حدیث پڑھنے سے پہلے کل کے سبق کے ساتھ سلسلہ پھر اگر جوڑیں تو ہم طواف کے احکامات اور طواف کے مختلف طریقوں کے حوالے سے بات کر رہے تھے طواف کے لیے کچھ چیزیں جو واجب ہیں احکامات طواف کیا ہیں احکامات طواف میں وہ طواف جو عمرے کا طواف ہے اس کے لیے تو احرام کا ہونا شرط ہے لیکن اس کے علاوہ باقی طواف کے لیے احرام کا ہونا ضروری نہیں لیکن لباس کا ساتر ہونا ضروری ہے احکامات طواف میں باوضو ہونا پاک صاف ہونا اور طواف کی شرائط اور احکامات میں سے استلام حجر اسود کا استلام جس کے چار طریقوں پر ہم نے بات پہلے بڑی وضاحت سے کی اور پھر حج اسود کے بعد سات چکروں کا لگانا اس کیفیت میں کہ پرانے گھر کا طواف ہوگا یعنی حتیم کے باہر سے ہوگا اور خانہ کعبہ طواف کرنے والے کے بائیں ہاتھ پر ہوگا یعنی اینٹی کلاک وائز چکر لگائے جائیں گے رکن یمانی کا استلام فرائض میں نہیں ہے اور نہ ہی موقعہ بھی ہے اگر کر لیا گیا تو وہ مستحب اور افضل ہوگا سات چکر کرنے کے بعد پھر اس کے بعد مقام ابراہیمی پر دو نفل ادا کرنا پھر اس کے بعد آب زمزم پینا اور پھر حج اسود کا استلام کر کے صفا مروہ کی سعی کے لیے صفا سے آغاز کرنا یہ احکامات طواف ہیں مباحات طواف یعنی وہ چیزیں جو طواف میں جائز ہیں ضرورت کے تحت گفتگو کرنا اس کی اجازت ہے لیکن بغیر وجہ کے غیر ضروری گفتگو کا تصور نہیں ہے لیکن بوقت ضرورت بات کرنا بوقت ضرورت طواف کا سلسلہ منقطع کرنا اور سواری پر طواف کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر طواف فرماتے تھے اور یہ چیز جو ہے وہ جائز ہے طواف کے بعد آب زمزم پینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے کہ جب آپ طواف مکمل کر لیتے تھے تو آپ مقام ابراہیمی پر دو نفل پڑھتے تھے اور یہ پڑھنا قرآن کے حکم کے حوالے سے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی اور یہ نفل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے یہ ہلکے پھلکے نفل تھے اور ان میں یاد رکھیے گا کہ مقام ابراہیم کے بالکل قریب ہو کے پڑھنا ضروری نہیں ہے اس کے بعد ملتزم سے چمٹ کر دعا کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اور پھر استلام کر کے آب زمزم کا پینے کے بعد پانی پینے کے بعد استلام کر کے صحیح کے لیے جانا روئے زمین پر تمام پانی سے بہتر پانی آب زمزم ہے حدیث کے الفاظ ہیں اس کی فضیلت کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے حسن حدیث ہے کہ اس روئے زمین پر سب سے بہتر پانی زمزم ہے جو بھوکے کے لیے کھانا بھی ہے پیاسے کے لیے پانی بھی ہے اور بیمار کے لیے شفا بھی ہے زمزم پینے سے پہلے دعا مانگنا
اور اس دعا کی قبولیت کا وعدہ بھی حدیث میں موجود ہے. لیکن کوئی مخصوص دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں ہے. ابن ماجہ میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمزم کا پانی جس ارادے سے پیا جاتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے. اور ارادہ دعا کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے نا. اس ارادے سے پیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے گناہوں کو جھاڑ دے، میری نیکیوں کو قبول کر دے، مجھ سے اس بیماری کو دور کر دے. تو جس ارادے سے پیا جاتا ہے بنیادی طور پر وہ دل کی خواہش اور آرزو ہے اور وہ دعا ہی کی کیفیت ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ جو آب زمزم جس ارادے سے پیے گا وہ پورا ہو جائے گا. لیکن آب زمزم کے بعد کوئی خاص دعا پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں. وہ دعا جو ہم آب زمزم کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں وہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھتے تھے. اللہم انی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. اور کچھ جگہوں پہ ورزقا واسعا وشفاء من کل داع کے الفاظ بھی موجود ہیں. اور اسی طرح حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کچھ دعائیں پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی خاص مخصوص دعا ثابت نہیں ہے. آب زمزم کا پانی خاص طور پہ جب حرم کے مطاف میں پیا جاتا ہے تو کھڑے ہو کر اور قبلہ رو ہو کر پینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. یعنی طواف کے بعد جب آپ آب زمزم کا پانی تناول فرماتے تھے اور آپ پیتے تھے تو آپ قبلے کی طرف اپنا چہرہ کر کے کھڑے ہو کر پیتے تھے. اور یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری کی حدیث میں بھی ثابت ہے. اور زمزم کا پانی پینے کے بعد ملتزم سے چمٹ کر دعا کرنا یہ بھی مستحب ہے. حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ راوی کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتزم کے ساتھ اپنا چہرہ اور سینہ چمٹائے ہوئے دیکھا. تو یہ کرنا سنت سے ثابت ہے اور یہ مستحب ہے. طواف کے حوالے سے یہ ضرور یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی شخص مناسک حج ادا کر رہا ہے اور وہ اپنا طواف افاضہ یا زیارہ کیے بغیر فوت ہو جاتا ہے تو اس کے وارثوں کو یہ طواف کرنا ضروری نہیں ہے. اور یہ بات میں پہلے بتا چکی ہوں کہ اگر طواف کے دوران طواف کے سلسلے کو کچھ دیر کے لیے منقطع کرنا ہے یا روکنا ہے تو اس کے بعد باوضو ہو کر طواف کو اسی جگہ سے شروع کیا جائے گا اور اس کے بعد سے آگے گنتی شروع کی جائے گی. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر طواف کے چکروں میں کی گنتی میں اگر کچھ کنفیوژن ہو جائے جیسے نماز کی رکعتوں میں بھی کچھ کنفیوژن ہوتی ہے تو حدیث میں اس کی تاکید موجود ہے کہ اگر تمہیں نماز کی رکعتوں کے بارے میں یہ بھول جائے اور تمہیں یہ معلوم نہ ہو کہ رکعت پہلی ہے کہ دوسری تو اس کو پہلی شمار کر لو اور آگے نماز ادا کرو، اور اگر دوسری اور تیسری میں تمہیں شبہ ہو تو اس کو دوسری شمار کر لو اور آگے نماز ادا کرو. تو یہی معاملہ اس کے لیے بھی ہے کہ اگر طواف کے دوران چکروں میں کنفیوژن ہو جائے کہ پانچواں چکر ہے یا چھواں چکر ہے تو اس کو پانچواں زیوم کیا جائے گا اور اس کے بعد دو اور لگائے جائیں گے، اور اگر تیسرے اور چوتھے میں کنفیوژن ہے تو اس کو تین تسلیم کیا جائے گا تاکہ اگر کمی کو تسلیم کیا گیا تو کمی رہے گی نہیں، لیکن اگر زیادتی کو تسلیم کیا گیا تو کہیں کمی کا امکان نہ ہو جائے. لیکن نماز میں جب رکعت کی کمی کو تسلیم کر کے رکعت ادا کی جاتی ہے تو اس کے بعد سجدہ سہو ادا کیا جاتا ہے، لیکن اس میں کوئی فدیہ یا دم واجب نہیں ہوگا. یعنی رکعت کی تعداد میں اگر کنفیوژن ہوگی تو کم تعداد کو ایزیوم کیا جائے گا، پورے سات مکمل کیے جائیں گے، لیکن اس کنفیوژن کی وجہ سے کوئی دم یا فدیہ واجب نہیں ہوگا. حج افراد والے شخص کے لیے کتنے طواف ہیں؟ دو، طواف ودا اور پہلا طواف زیارہ. کچھ کے نزدیک حج افراد والے کے لیے طواف ودا بھی نہیں ہے. حج قران کرنے والے کے لیے عمرے کا طواف، طواف زیارہ یا طواف حفاظت و دس الحج کو کیا جاتا ہے اور پھر طواف ودا، یہ قارن کے لیے تین ہے. اور اسی طرح حج تمتع کرنے والے کے لیے بھی تین ہیں. طواف کے حوالے سے کچھ چیزیں
اور کچھ تصورات جو حدیث اور سنت سے ثابت نہیں لیکن بس اوقات کچھ لوگ کرتے نظر آتے ہیں, اس کی ایک فہرست دیکھ لیجئے تاکہ جب آپ کو لوگ پوچھے تو آپ کو بتاؤ کہ یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. نمبر ون, طواف سے پہلے بول کر طواف کی نیت کرنا, نویتو طوافی حاضہ, کہ میں اس طواف کی نیت کرتا ہوں, حدیث سے ثابت نہیں ہے, نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت سے کی. نمبر ٹو, حجر اسود کے استلام کے موقع پر دونوں ہاتھ تکبیر کے لیے رفع یدین کی شکل میں بسم اللہ اللہ اکبر دونوں ہاتھ تکبیر کی طرح اٹھانا, نہیں یہ ثابت نہیں ہے. استلام کے بعد کچھ لوگ ایک دعا پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں, اللہم ایمانم بکا و تصدیقن بکتابکا والا سنت نبیکا, یہ الفاظ سنت سے ثابت نہیں ہے. استلام کے بعد کوئی خاص مسنون دعا پڑھنا سنت سے ثابت نہیں ہے. طواف کے دوران ہاتھ سینے پر باندھنا, یہ بھی درست نہیں ہے. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ لوگ یہ سنت اور حدیث کے ساتھ منسوب کر کے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تو کچھ ایسی چیزیں میں ہائی لائٹ کر رہی ہوں. بیت اللہ کے دروازے کے سامنے کچھ خاص کلمات کہنا, دوران طواف چکروں کی مسنون دعائیں پڑھنا یا کچھ اور دعائیں, جیسے آتے ہیں اللہم اجعلوا حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعیا مشکورا, ایسے کوئی کلمات سنت اور حدیث سے ثابت نہیں ہیں. پہلے دوسرے تیسرے چکر میں یا کوئی بھی مخصوص دعائیں ثابت نہیں ہیں. دوران طواف رکن شامی, رکن عراقی یا مقام ابراہیم, ان تینوں میں سے کسی کا استلام کرنا یا بوسہ لینا یا چھونا, یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. طواف کے دوران بارش برستی بھی, بارش میں طواف کرنا اور یہ سمجھنا کہ یہ گناہوں کے بخشش کا ذریعہ بنتی ہے, ایسا بھی نہیں ہے. آپ کو میں نے ویسے ہی بتایا تھا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ جو ایک طواف کرتا ہے تو اس کے لیے ایک غلام کو آزاد کرنے کا اجر ہے, لیکن یہ سمجھنا کہ اگر برستی بھی بارش میں طواف کیا گیا تو گناہ جھڑنے کا ذریعہ بن رہا ہے, ایسا معاملہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. وہ نالہ رحمت کے نیچے کھڑے ہونا اور سمجھنا کہ حرم کی چھت سے جو وہ پانی آ رہا ہے حتیم کے اندر, اگر اس کے نیچے کوئی غسل کرے گا اور وہ پانی بارش کا اس کے اوپر گرے گا, اس پر نالے کا, تو اس سے گناہ بخشے جائیں گے, تو ایسا بھی کوئی تصور نہیں, کیونکہ اتنی سٹیمپیڈ اور اتنا رش ہو جاتا ہے اور اتنی دھکم پیل ہوتی ہے, لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بس اب یہ پر نالہ رحمت برس رہا ہے تو بس اس میں غسل کیا تو گناہ بخشے جائیں گے, ایسا کوئی تصور نہیں ہے. رکن یمانی پر اگر بوسہ نہیں لے سکتے اور ڈائریکٹلی ہاتھ نہیں لگا سکتے تو پھر اشارہ کر کے ہاتھ کو بوسہ دینا, یہ بھی ثابت نہیں ہے. یا چھڑی سے اشارہ کر کے چھڑی کو بوسہ دینا, یہ بھی ثابت نہیں ہے. رکن یمانی کو اگر چھو نہیں سکتے, رکن یمانی کو میں نے آپ کو بتایا رکن یمانی کو بوسہ دینے کا تصور نہیں ہے, رکن یمانی کو اگر چھو نہیں سکے تو ہاتھ سے اشارہ یا چھڑی سے اشارہ بھی نہیں کیا جائے گا. حجر اسود کو بوسہ دینے کے لیے امام سے پہلے سلام پھیرنا, یہ میں نے کچھ لوگوں کو خود کرتے ہوئے بھی دیکھا, کیونکہ جب باجماعت نماز سو رہی ہوتی ہے تو سارے مقتدی جو ہیں وہ آبویسلی امام کے پیچھے ہوتے ہیں, تو یہ کچھ لوگوں کا تصور ہو جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ اتنا افضل کام کرنے کے لیے اگر سلام امام سے پہلے, ویسے تو حدیث میں آتا ہے نا کہ اگر تم کوئی کام عمل امام سے پہلے کرو گے تو حدیث کے الفاظ آپ بخاری میں پڑھ چکے ہیں, اللہ تمہارے سر کو گدے کا سر بنا دے گا, اور تفسیر میں بہت وضاحت سے اس کی تشریح کر چکے ہیں. لیکن یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ اس نیت سے کہ اگر حجر اسود کو بوسہ دینے کی نیت سے امام سے پہلے سلام پھیرا گیا تو یہ جائز ہے, نہیں ایسا کوئی تصور نہیں ہے. حجر اسود کو بوسہ دیتے وقت کچھ خاص قسم کی آواز نکالنا یا کچھ خاص مسنون دعائیں پڑھنا, طواف عمرہ کے سارے چکروں میں رمل اور استباء کرنا, رمل اور استباء صرف پہلے تین چکروں میں ہے, حجر اسود کے سامنے فرش پر سیاہ پتھر کی لائن پر, مطلب وہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ لائن جو ہے جو حج اسود سے کنٹینیو کرتی ہے,
اس پر دو رکعت نماز ادا کرنا. لوگ سمجھتے ہیں کہ جیسے مقام ابراہیم پر دو رکعت نماز ادا کرنی ہے ویسے اس پر بھی رکعت, ایسا کوئی تصور نہیں ہے. حج اسود کو یا خانہ کعبہ کے غلاف کو اپنے جسم سے ملنا اور اس کو شفا اور برکت کا ذریعہ سمجھنا. حجر اسود کے سامنے دیر تک کھڑے ہو کر اس کے سامنے استلام کرنا یا بار بار رفع یدین کر کر تکبیر پکارنا. ویسے بھی حجر اسود کے سامنے رفع یدین اور تکبیر کا تصور ویسے نہیں ہے. دوران طواف مطاف میں اونچی آواز میں دعائیں پڑھنا یا بحثیت گروہ دعائیں پڑھنا. وہ جیسے ہوتا نا کہ گروپ لیڈر آگے ہوتا ہے اور وہ آگے پڑھتا چلا جا رہا ہوتا ہے اور پیچھے اس کے اونچی اونچی آواز میں پڑھے جا رہے ہوتے ہیں, اس کا بھی کوئی تصور نہیں ہے. آپ نے صحابہ کے ساتھ یہ طریقہ نہیں اپنایا تھا. اور ہجوم کی حالت میں مقام ابراہیم کے بالکل پاس نفل پڑھنے کے لیے لڑائی کرنا, مزاحمت کرنا, یہ بھی صحیح طریقہ نہیں ہے. تو کچھ یہ ڈونٹس ہیں جو طواف میں نہیں کیے جاتے, اینڈ دے ناٹ سپوز ٹو بی ڈن, اور ان کا کوئی تصور حدیث سے ثابت نہیں ہے. چلیں جی, اب طواف کے حوالے سے حدیث پڑھ لیجئے. باب نمبر 33, رمل کے شروع ہونے کی کیفیت. حدیث نمبر 812, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام مکہ آئے. مشرکین نے کہا کہ تمہارے پاس ایک گروہ آتے ہیں, ان کو مدینہ کے بخار نے کمزور کر دیا ہے. سو حکم کیا ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تین شوت, شوت کا مطلب چکروں میں جلدی چلیں, اور رکنوں کے درمیان یعنی رمانیوں کے درمیان اپنی چال چلیں. اور نہ منع کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم کریں کہ ان کو جلدی چلنے کا سب شوتوں میں, اس لیے کہ مشقت سے بچ جائیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ تاکید فرمائی کہ عمرے کے طواف کے پہلے تین چکروں میں, صرف عمرے کے طواف کے پہلے تین چکروں میں, طواف زیارہ میں بھی نہیں, طواف ودا میں بھی نہیں, اور نفلی طواف میں بھی نہیں. صرف جو طواف قدوم ہے, جو عمرے کا طواف ہے, اس کے پہلے تین چکروں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کاموں کی تاکید فرمائی. استبا, جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مرد اپنے سینے والی چادر کو اپنے دائیں کندھے کے نیچے سے نکال کر اپنے بائیں کندھے پر وہ پلو ڈال دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کا دایاں کندھا ننگا رہتا ہے, سینے کا کچھ حصہ اور دایاں کندھا کھل جاتا ہے. اور احرام کی یہ کیفیت استبا کہلاتی ہے. اس کیفیت میں پہلے تین چکروں میں یہ احرام کی چادر کی کیفیت ہوگی, اور پھر اس کیفیت میں مرد زیادہ تیزی تیزی سے جلدی سے اپنے کندھے ہلا ہلا کے چلیں گے. اور ساتھ ہی یہی طریقہ کار وہ جو سب ستون صفا اور مروہ کے درمیان ہے, ان کے درمیان بھی مردوں کے لیے مخصوص طور پر سعی کے دوران ایسے چلنا حدیث و سنت سے ثابت ہے. اس کی وجہ کیا ہے, یہ بات میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ مدینہ کی آب و ہوا اور فضا جو ہے وہ کوئی تھوڑی سی اتنی اچھی نہیں تھی. لوگ جب مدینہ منتقل ہوتے تھے تو مدینہ آنے کے بعد ایک بخار سا آ جاتا تھا جس کی وجہ سے وہ بیمار ہو جاتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے امن اور رزق اور پھلوں کی دعا کی تھی تو اللہ نے یہ دعا قبول کی تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد جب صحابہ کرام بیمار ہوئے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیمار ہو گئے تھے, اور ان کی عادت کرتی کرتی پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیمار پڑ گئی تھیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے آب و ہوا کے بہتر ہونے اور لوگوں کے بیماری سے بچنے کی دعا کی تھی, اور پھر یہ دعا قبول ہوئی. اور آج مدینہ کا کی آب و ہوا جو ہے وہ بہت معتدل ہے, بہت بہترین کلائمیٹ ہے وہاں کا. تو ہوا یہ کہ جب مہاجر ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ منتقل ہوئے تو یہاں کی آب و ہوا کی وجہ سے وہ بیمار پڑ گئے اور کمزور ہو گئے, جس کی وجہ سے مشرکین مکہ بہت خوش تھے. اور مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے کہ اب یہ تو بڑے بیمار ہو گئے, یہ تو کمزور ہو گئے, یہ تو ہمارے سے مقابلے کے قابل ہی نہیں رہے. تو مسلمانوں کا جسمانی خوف اور روب گویا کچھ جاتا رہا تھا اس بیماری کی وجہ سے. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرۃ القضاء ادا کیا تھا
تو مشرقین مکہ کے دلوں میں جو یہ احساس تھا کہ شاید یہ مہاجر مکہ جا کر کمزور اور ضعیف ہو گئے ہیں, یہ خیال دور کرنے کے لیے اور مسلمانوں کی طاقت, ان کی قوت اور ان کی جسمانی ہیبت ان کے دلوں کے اوپر ڈالنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت تن کہا تھا کہ اپنے کندھے جو ہیں وہ کھولو اور اپنے کندھوں کو اچھی طرح سے کڑا کے ہلا ہلا کے کندھے تیزی سے چلو تاکہ تمہاری قوت, تمہاری انرجی, تمہاری طاقت جو ہے یہ اس کا اظہار کریں. اور وہ جو ایک غلط خیال ان کے دلوں میں آیا تھا کہ مسلمانوں کا روب اور دبدبہ اور ہیبت جو ہے وہ مشرکین مکہ کے دلوں میں بیٹھ جائے, تو یہ مقصد تھا. اور صرف اس دور کے لیے نہیں تھا, یہ ہر دور کے لیے رہے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس دور کے لیے مخصوص تھا, لیکن یہ ہر دور کے لیے رہے گا, اور یہ صرف پہلے تین چکروں میں ہوگا, اس کے بعد نہیں ہوگا. باب نمبر 34, اور یہ خاص خواتین کے لیے ہے. کندھے ہلا ہلا کے چلنا, تیز تیز چلنا, اس کو رمل اور استباء کہتے ہیں, کندھے کو کھولنا, یہ مردوں کے لیے خاص ہے, یہ خواتین کے لیے نہیں ہے. باب نمبر 34, کوئی مکہ میں آئے اور کعبہ کا طواف کرے تو پہلے طواف میں حجر اسود کو چومے اور پھر تین بار جلدی جلدی کندھے ہلا کر چلے. حدیث نمبر 812, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب مکہ میں آتے اور پہلے طواف میں حجر اسود کو چومتے تو سات بار میں سے پہلے تین بار جلدی جلدی چلتے مونڈے ہلا کر, یہ رمل ہے. باب نمبر 35, حج اور عمرے کے طواف میں جلدی چلنے کا بیان. حدیث نمبر 813, حضرت عید بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے رکنے اسود سے کہا کہ خبردار ہو, قسم اللہ کی, بے شک میں جانتا ہوں کہ یہ تو ایک پتھر ہے, نہ نفع پہنچاتا ہے نہ نقصان. نفع نقصان کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے پاس. اور اگر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا ہوتا کہ تجھے چومتے تھے تو میں تجھے کبھی نہ چومتا. پھر اس کو چوما اور کہا کہ ہمیں رمل کیا ہے, یعنی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکوں کو دکھاتے تھے تو حضرت عمر بھی پھر ایسا ہی معاملہ کرتے تھے. حدیث نمبر 814, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے دونوں رکنے یمانی کو چومنا کبھی نہیں چھوڑا, نہ سختی میں نہ آسانی میں, جب سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کو چومتے ہوئے دیکھا. اور دونوں یمانی کے درمیان اپنی چال چلتے تھے, یعنی تیزی سے نہیں چلتے تھے. اصل میں یہ دونوں جو پتھر ہیں, حج اسود اور مقام ابراہیم کا پتھر, یہ بہشت کے یاقوت ہیں, یہ جنت سے اتارے جانے والے یاقوت ہیں, اور یہ منور تھے, ان میں نور تھا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے نور کو پھر ختم کر دیا, مٹا دیا, چھپا دیا. اور ہمیں حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے, مفہوم بتا رہی ہوں, کہ اگر ان کا نور رہنے دیا جاتا تو مشرق سے لے کر مغرب کو منور کر دیتے. تو یہ دونوں بہشت کے یاقوت ہیں. باب نمبر 36, خمدار لکڑی سے حج اسود کا استلام کرنا. حدیث نمبر 815, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حجت الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ پر طواف کیا. گویا طواف اور سعی سواری پر کی جا سکتی ہے, اور اونٹ کو بھی حرم کے مطاف میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم لائے تو کوئی بھی سواری ہو سکتی ہے, اور حج اسود کو اپنے لکڑی کے ساتھ اس کا استلام کیا. یہ ساری باتیں میں آپ کو پہلے بہت ڈیٹیل سے بتا رہی ہوں, اب حدیث پڑھیں گے تو ایک ری کنفرمیشن ہو جائے گی. باب نمبر 37, حج اسود کے چومنے کا بیان. حدیث نمبر 816, حضرت زبیر عربی سے روایت ہے کہ ایک مرد نے ابن عمر سے حج اسود کے چومنے کا حکم پوچھا. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اس کو ہاتھ اور منہ سے چومتے تھے. اور اس مرد نے کہا, بھلا بتاؤ کہ اگر مجھ پر ہجوم اور غلبہ ہو جائے اور میں حجر اسود تک نہ پہنچ سکوں تو کیا کروں؟ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یہ عذر اپنا یمن میں چھوڑ آؤ, یعنی یہ عذر اپنے گھر میں چھوڑ آؤ, حجر اسود کا چومنا اس عذر سے ساکت نہیں ہو سکتا. میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ اس کو ہاتھ اور منہ سے چومتے تھے. تو یہ مردوں کے لیے تو ہو سکتا ہے, لیکن خواتین اگر ایک ہجوم میں ہیں اور بہت رش ہیں اور خواتین کے حجر اسود کو چومنے کے چکر میں اس بھیڑ میں آ کے ان کا جسم جو ہے وہ نامحرموں کے جسم کے ساتھ مس ہوتا ہے اور وہ ٹکراتی ہیں اور ان کے پردے اور ان کے حجاب کے اندر بھی معاملہ جو ہے وہ خراب ہوتا ہے, تو اس سے بہرحال ضروری اوائڈ کرنا چاہیے. کیونکہ وہ حدیث دہرا لیجئے, آپ نے فرمایا تھا کہ تمہارا جسم کسی کیچڑ سے لتھڑے ہوئے خنزیر سے جا ٹکرائے, اس سے بہتر ہے کہ کسی نامحرم کے ساتھ چھو جائے.
تو حج اسود کو بوسہ لینے کی فضیلت سمیٹنے کے لیے ایک اتنا ناپسندیدہ کام کر لینا یہ طریقہ کار نہیں ہے. اگر خواتین کو آسانی اور سہولت کے ساتھ اور اپنی حجاب اور حیا کے دائرے کے اندر رہ کر یہ موقع ملتا ہے تو پھر اس کی سہولت سے فائدہ اٹھائیں, ورنہ بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ دلوں کے حال کو بھی جانتا ہے اور تڑپ کو بھی دیکھتا ہے اور ہماری خواہش کو بھی دیکھتا ہے اور پھر ہماری حیا کو قائم رکھنے کی خواہش کو بھی وہ مد نظر رکھتا ہے. باب نمبر 38, جب کوئی مکہ میں آئے تو کعبے کا طواف پہلے کرے اور پھر 2 رکعت نماز پڑھے اور صفا مروہ کی طرف نکلے. حدیث نمبر 817, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف لائے تو سب اعمال حج سے پہلے جو چیز شروع کی آپ نے وضو کیا, پھر آپ نے کعبہ کا طواف کیا, پھر وہ عمرہ نہ ہوا, یعنی آپ طواف اور سعی کے بعد آپ نے احرام نہیں کھولا, یعنی عمرہ کر کے حلال نہیں ہوئے بلکہ حج کے احرام پر قائم رہے, یہاں تک کہ سب حج تمام کیا, پھر ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اسی طرح حج کیا. تو یہ حج قران ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. حدیث نمبر 818, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حج اور عمرے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ آتے اور سب اعمال حج سے پہلے طواف کرتے تو پہلے 3 طواف میں جلد چلتے اور پھر 4 بار آہستہ چلتے موافق اپنی چال کے, پھر 2 رکعت نماز پڑھتے اور پھر صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتے. باب نمبر 39, طواف میں کلام کرنا درست ہے. یہ ساری وضاحت چونکہ میں پہلے کر چکی ہوں تو اب یہ جسٹ ریڈنگ تھرو دا حدیث تاکہ ان تمام چیزوں کو جو ہم نے پہلے بات کی تھی ان کی تصدیق ہوتی جائے. حدیث نمبر 819, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم طواف کرتے ہوئے ایک شخص پر گزرے, اس نے اپنا ہاتھ دوسرے شخص کے ہاتھ کے ساتھ باندھا تھا چمڑے کے تسمے سے یا دھاگے سے یا کسی اور چیز سے. بسا اوقات ہوتا ہے کہ لوگ گروپ کی شکل میں چل رہے ہوتے ہیں اور انہوں نے ایک دوسرے کو گریں باندھی ہوئی ہوتی ہیں, تو یہی وہ 2 لوگ چل رہے تھے کہ چمڑے سے یا تسمے سے انہوں نے باندھا ہوا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے ہاتھ سے کاٹ ڈالا اور فرمایا کہ اس کو اپنے ہاتھ سے کھینچ دو. 2-3 باتیں پتہ چل رہی ہیں, ایک تو یہ کہ ایک دوسرے کو کسی دھاگے کسی تسمے کسی کپڑے سے باندھ لینا یہ طواف کے دوران پسندیدہ نہیں ہے, آپ نے اسے منع کیا اور آپ نے کھولنے کی تاکید کی. گروپ بن کے چلنا بھی پسندیدہ نہیں ہوگا. پھر دوسری بات یہ, ہاں جہاں خواتین ہیں اور ان کے محرم ان کے ارد گرد ہیں اور وہ گروپ پر حفاظت کے لیے چلا جا رہا ہے تو وہ معاملہ اور ہے. اور پھر یہ کہ آپ طواف کے دوران اپنے ہاتھ سے کچھ اور کام بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, جو چیز آپ نے ناپسندیدہ دیکھی اس کو آپ نے اپنے ہاتھ سے بھی روکا اور اس کو اپنی زبان سے بھی روکا. تو طواف کے دوران طواف کی مخصوص عبادات اور ذکر کے علاوہ زبان سے کچھ ضرورت کے تحت بولا جا سکتا ہے, اور کسی کو غلط کام سے روکنا بھی گویا ضرورت ہوگی. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی اہمیت بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ وہ طواف کے دوران بھی نہیں چھوڑی جائے گی. اور دوسری بات یہ کہ طواف کے دوران ضرورت کے تحت بات ہو سکتی ہے, اور طواف کے دوران ہاتھ اور پاؤں سے بھی کوئی ضرورت کے تحت خاص طواف کے علاوہ کوئی کام کیا جا سکتا ہے. باب نمبر 40, نہ گھومے گرد کعبے کے کوئی برخنا اور نہ کوئی کافر حج کرے گا. یہ وہی حدیث ہے جو میں پہلے آپ کو سنا چکی ہوں. حدیث نمبر 100, 820, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے مجھ کو بھیجا اس حج میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق کو امیر حج کیا تھا. حجۃ الوداع سے پہلے قربانی کے دن ایک جماعت میں لوگوں میں پکارے کہ نہ حج کرے گا اس برس کے بعد کوئی کافر اور نہ کوئی گھومے گا کعبہ کے گرد ننگا, گویا ساتر ہونا طواف کی شرط ہے. باب نمبر 41, طواف قدوم کے بعد کعبے کے پاس نہیں آنا. حدیث نمبر 821, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آئے, آپ نے 7 بار کعبے کا طواف کیا اور صفا اور مروہ کے درمیان دوڑے, اور اپنے پہلے طواف کے بعد یعنی طواف قدوم عمرے کے طواف کے بعد آپ کعبہ کے نزدیک نہیں آئے یہاں تک کہ عرفات سے پھرے. یہ بات حج قارن کرن حج قران کے لیے ہے. ایک شخص جو قارن ہے جو حج قران کر رہا ہے وہ اپنے عمرے کے طواف اور سعی کے بعد اپنے حج کے مناسک پورے ہونے تک طواف نہیں کرے گا, نفلی طواف نہیں کرے گا. اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ وہ احرام کی حالت میں ہے اور وہ پہلے ہی مشقت کی کیفیت میں ہے, تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محض اس لیے نہیں کیا تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں یہ طواف کرتے
تو یہ طواف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہو جاتا اور یہ مستحب اور افضل بن جاتا. تو امت کو ایسی فضیلت اور مستحب عمل کی مشقت میں پڑھنے سے بچانے کے لیے آپ نے یہ حج سے پہلے طواف کا عمل نہیں اپنایا. کچھ کے نزدیک یہ کیا ہی نہیں جا سکتا اور کچھ کے نزدیک یہ کہ سنت سے ثابت نہیں, اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف امت کی سہولت کے لیے یہ نہیں کیا. باب سکایت الحاج, حاجیوں کو پانی پلانا. حدیث نمبر 822, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ابن عباس بن عبد المطلب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی منا میں راتوں کو مکے میں رہنے کی پانی پلانے کے لیے, سو آپ نے اجازت دے دی. پانی پلانا تو ویسے بہت افضل عمل ہے, حاجیوں کی خدمت بھی کرنا بہت افضل عمل ہے, اور اگر حاجیوں کی خدمت پانی پلانے کی شکل میں ہوگا تو یہ بھی بہت افضل عمل ہوگا. تو لہٰذا یہ چیز جائز بھی ہے اور مستحب بھی اور پسندیدہ بھی ہے. اور ویسے بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایک حاجی حج کے دوران اپنی معمول عبادات کے علاوہ اگر دوسرے حاجیوں کی خدمت کرے, معاونت کرے, تو یہ بھی افضل ہے. جیسے بس اوقات ایک شخص ڈاکٹر حج پہ گیا ہوا ہے تو وہ اپنے کیمپ کے اندر تھوڑی سی ڈیوٹی کرنا شروع کر دیتا ہے, یا کوئی اور شخص کوئی بھی کام جانتا ہے تو وہ لوگوں کی مدد کرنا, کسی کو کھانا لا کے دے دیتا ہے, تو یہ کیا ہے, یہ بہت زیادہ افضل عمل ہے. حج کے دوران عبادات حج کے ساتھ خدمت خلق کرنا یا کوئی اور حاجیوں کی مدد اور معاونت کرنا حج کے اجر میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے اور یہ فعل بہت افضل ہے. حدیث نمبر 823, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانی پینے کی جگہ پر تشریف لائے. ایک حوض سا تھا جس میں پانی بھرا رہتا تھا, آپ وہاں پہ تشریف لائے اور آپ نے پانی مانگا. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرمایا جو پانی تقسیم کر رہے تھے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے فضل سے کہا کہ جا اپنی اماں کے پاس جا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھجور کا شربت لا. یعنی آپ کی توازو بھی ہو رہی ہے اور آپ کا ذرا تھوڑا سا درجہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانی مانگ رہے ہیں اور حضرت عباس اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں کہ پانی کے بدلے نا کھجور کا شربت لے کے. آپ کی توازو اور آپ کی خاطرداری ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے پانی پلا, کیونکہ آپ کو پتہ کہ بہت دفعہ انسان کو جب بہت تیز پیاس لگی ہوتی ہے تو شربت وغیرہ سے لگتا ہے کہ پیاس نہیں بجھے گی. تو آپ نے ویسے بھی سادگی کے تحت آپ نے کہا کہ نہیں, اور ویسے بھی جو سارے لوگ پی رہے ہیں, ایک مساوات بھی ہے, ایک عدل بھی ہے, ایک عاجزی بھی ہے, انکساری بھی ہے, تو آپ نے بھی یہی کہا کہ مجھے کیا کرو, نہیں مجھے وہ کھجور کا شربت مت پلاؤ, مجھے باقیوں سے الگ مت کرو, مجھے بھی وہی پانی دو. آپ نے فرمایا کہ مجھے پانی پلا. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ اس میں ہاتھ ڈال رہے ہیں, یہ پانی جو ہے نا وہ پورا آپ کے شایان شان نہیں ہے, لوگ اس میں ہاتھ ڈال رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے پانی پلا, کہ اگر ہاتھ بھی ڈال رہے ہیں تو مجھے پھر بھی پلا دے. یہ کیا ہے, ایک تو حدیث میں الفاظ ہم پیچھے کتاب و طہارہ میں پڑھ رہے ہیں کہ مومن کا جسم نجس نہیں ہوتا, تو پانی میں ہاتھ ڈالنے کی وجہ سے پانی ناپاک نہیں ہوتا. پانی میں اگر کوئی ہاتھ ڈال رہا ہے تو وہ پانی پینے کے لیے رد نہیں کیا جائے گا, پیا جا سکتا ہے. نہ وہ پانی ناپاک ہوتا ہے, نہ وہ نجس ہوتا ہے, نہ مومن کا جسم ناپاک اور نجس ہے, اور ہاتھ ڈالنا جانے والا پانی پاک ہے, اس کو پیا بھی جا سکتا ہے, اس کو استعمال بھی کیا جا سکتا ہے, اور اگر پیا جا سکتا ہے تو اس کو وضو کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور ویسے میں آپ کو کتاب و طہارہ میں یہ بات بتا چکی ہوں کہ مستعمل پانی کے ساتھ بھی وضو کیا جا سکتا ہے, یعنی استعمال کیے ہوئے پانی کو بھی. مومن جب ایک وضو کا پانی استعمال کرتا ہے, مستعمل پانی بھی پاک ہے اور مستعمل پانی کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. بہرحال, اور دوسری بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی نظر آ رہی ہے, آپ کی عاجزی, آپ کی انکساری, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے مساوات کا پیغام کہ اگر ہاتھ ڈالا ہوا پانی لوگ پی سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں پی سکتا, تو وہ ایک پورے کا پورا درجہ نظر آ رہا ہے. تو باہر انہوں نے کہا کہ مجھے پانی پلاؤ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا, پھر کنویں زمزم کے پاس آئے اور لوگ پانی پلاتے تھے اور اس میں عمل کرتے تھے اور کنواں کھینچ رہے تھے, یعنی زمزم کا پانی پلا رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمل کرو, تم نیک ہو. گویا زمزم کا پانی پلانا بھی اور کوئی پانی حاجیوں کو پلانا اور خدمت کرنا نیکی ہے. فرمایا کہ اگر تمہارے مغلوب ہونے کا ڈر نہ ہوتا تو میں بھی اترتا, یہاں تک کہ رسی اپنے مونڈے پر رکھتا, یعنی پانی نکال کر لوگوں کو پلاتا. تو یہ دیکھ لیجئے, حاجیوں کی خدمت کرنا, معاونت کرنا, ان کی ہیلپ کرنا, پانی پلانا, کھانا وغیرہ دینا کتنا افضل کام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی ذات کے لیے بھی پسند فرمایا. باب نمبر 43, باب وجوب, واجب ہونا صفا اور مروہ کے درمیان
اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو اپنے شاعر میں سے بنایا. ہاں جی، اب صحیح کے حوالے سے کچھ احکامات دیکھ لیجئے اور صحیح کا طریقہ بھی، اور انشاءاللہ پھر ہم اپنے معمول کے مطابق حدیث پڑھیں گے تو سمجھ آتی جائے گی. صحیح کا لفظی مطلب ہے کوشش کرنا، کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا، دوڑ دھوپ کرنا. شرعی اصطلاح میں حج کے الفاظ میں صحیح اس محنت، کوشش، ایفرٹ اور دوڑنے کو کہتے ہیں اور چلنے کو کہتے ہیں جو صفا اور مروہ کے درمیان حاجی مختلف موقعوں پر کرتا ہے. یہ بنیادی طور پر یاد دہانی ہے حضرت حاجرہ، اس صابرہ، شاکرہ، مومنہ کے صبر اور شکر کی روداد کو تازہ کرنے کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہم ان یطوف بہما، کہ وہ ان دونوں چیزوں کا اگر طواف کرے گا تو اس کے لیے کوئی گناہ کی بات نہیں. فلا جناحن کی وضاحت انشاءاللہ میں آگے جا کے کرتی ہوں، ویسے ہم سورہ بقرہ میں بھی کر چکے ہیں. تو صحیح کا طریقہ کیا ہے؟ صحیح کے احکامات میں مختصر دیکھ لیجئے، صفا سے صحیح کا آغاز کرنا. احکامات صحیح، صفا سے صحیح کا آغاز کرنا، آغاز میں صفا کی پہاڑی پر چڑھنا یہاں تک کہ حرم نظر آئے، اور قبلہ رخ ہو کے دعا کرنا. مردوں کا سب ستونوں کے درمیان تیزی سے بھاگنا سوائے بوڑھوں اور بیماروں کے. مروہ کی پہاڑی پر چڑھ کے قبلہ رخ ہو کے دعا کرنا، اور صفا سے شروع ہو کر مروہ تک 7 چکر مکمل کرنا. مباحات صحیح، جو چیزیں صحیح کے لیے جائز ہیں، بلا وضو صحیح کرنا، حیض کی حالت میں صحیح کرنا، دوران صحیح گفتگو کرنے کی اجازت ہے بوقت ضرورت، اور بوقت ضرورت صحیح کے سلسلے کو منقطع کرنا، اور سواری پر صحیح کرنا. یہ صحیح کے حوالے سے کچھ مباحات ہیں. مباح کا مطلب ہوتا ہے جو چیز جائز ہے، پرمیسیبل ہے، الاؤڈ ہے. صحیح کا طریقہ، صحیح کے لیے وضو ضروری نہیں ہے لیکن باوضو کرنا افضل ہے. کچھ کے نزدیک حائضہ خاتون بھی صحیح کر سکتی ہیں، طواف تو نہیں کرے گی لیکن صحیح کرے گی. جواز کہاں سے ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے ارادے سے نکلے، ہم صرف کے پاس پہنچے تو میں حائضہ ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں رو رہی تھی. آپ نے پوچھا کہ تمہیں حیض آیا ہے؟ میں نے عرض کیا ہاں. آپ نے فرمایا کہ یہ تو وہی چیز ہے جو آدم کی بیٹیوں کے لیے لکھ دی گئی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لہٰذا اب تم طواف کے علاوہ حاجیوں والے سب کام کرو، اور طواف کو اس وقت کرنا جب غسل کر لو. گویا ایک حائضہ خاتون حج کے تمام مناسک ادر دین طواف ادا کر سکتی ہے. کچھ لوگ یہاں سے طواف کے ساتھ ہی صحیح کو منسوب کرتے ہیں اور کہتے ہیں وہ صحیح بھی نہیں کر سکتی، لیکن کچھ لوگ اسی حدیث سے یہ جواز نکالتے ہیں کہ مناہی آپ نے صرف چونکہ طواف کی تھی تو صحیح کی مناہی نہیں ہے. اس لیے جاننا ضروری ہے کہ بسا اوقات اگر طواف زیارہ، طواف زیارہ کیا ہے؟ یہ حج کے لیے فرض ہے. اگر طواف زیارہ کے طواف کے تکمیل کے بعد حیض کا آغاز ہو جائے تو صحیح کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ صحیح بھی طواف زیارہ کا لازم حصہ ہے، اس صحیح کے بغیر بھی حج مکمل نہیں ہوگا. تو یہ کچھ مسائل ہیں جو جاننے ضروری ہیں. اگر صحیح جہاں جہاں پر صحیح کرنی ہے اگر وہ ادا نہ ہوا تو حج مکمل نہیں ہوگا. صحیح حدیث میں کہ حضرت صفیہ بنت شیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت نے انہیں بتایا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صفا اور مروہ کے درمیان صحیح کرتے ہوئے دیکھا، اور فرمایا
کہ تم پر حج کے دوران سعی فرض کی گئی ہے، لہذا سعی کرو، لہذا سعی کو چھوڑنے کا تصور نہیں ہے۔ عمرے کی سعی بھی کرنی ہے اور طواف زیارہ کے بعد بھی سعی کرنی ہے، یہ مناسک حج میں سے ہے، اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا، اس کے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا۔ سعی کے طریقے کے حوالے سے یہ دیکھیں کہ صفا مربع میں جانے سے پہلے حج اسود کا استلام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ پہلے صفا سے آغاز کرنا، صفا پر چڑھنا، اتنی بلندی تک چڑھنا کہ حرم نظر آئے، اس کی آخری دیوار تک چڑھنا ضروری نہیں ہے، اور پھر قبلہ رو ہو کے دعا کرنا۔ قبلہ رو ہو کے تین دفعہ اللہ اکبر کہنا ثابت ہے، اور تین مرتبہ اللہ اکبر کہنے کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، یہ دعا ہے، یہ پڑھنا بھی سنت سے ثابت ہے۔ مسلم میں حدیث ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ کے حجۃ الوداع کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ آپ باب صفا سے صفا کی پہاڑی کی طرف نکلے، جب صفا کی پہاڑی کے قریب پہنچے تو یہ آیت تلاوت کی، یعنی ادھر استلام کیا، استلام کرنے کے بعد وہاں سے صفا کی طرف آتے ہوئے ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت واعتمر، یہ آیت پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ آپ یہ آیت پڑھتے ہوئے آئے، پھر سعی کی بعد ابتدا اسی پہاڑی سے کی، اور آپ اتنی بلندی پر چڑھے کہ بیت اللہ نظر آیا، پھر قبلہ رو ہوئے اور آپ نے اللہ کی کبریائی فرمائی، یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور پھر اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھی۔ صفا کی پہاڑی پر دعا پڑھنے سے پہلے تکبیر تحریمہ یا رفع یدین کرنا یہ بھی سنت سے ثابت نہیں ہے۔ صفا کی پہاڑی کے بعد اترتے ہیں اور تین، اور وہ جو سبز ستون ہے ان کے درمیان مرد تیز چلیں گے، عورتوں کے لیے ثابت نہیں ہے۔ اور پھر مروہ کی پہاڑی پر چڑھنا اور قبلہ رو ہو کر، یہاں سے حرم کو دیکھنا ضروری نہیں ہے، مروہ کی پہاڑی پر چڑھ کر قبلہ رو ہو کر پھر یہی عمل اپنانا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ نبی اکرم صفا سے اترے، مروہ کی طرف آئے، جب آپ کے قدم نشیبی جگہ پر پہنچے تو آپ دوڑے، یعنی ڈھلوان کی طرف آپ دوڑے، یہاں تک کہ جب آپ کے دونوں قدم نشیبی جگہ سے اوپر چڑھنے لگے تو آپ نے عام چال چلی اور مروہ تک پہنچے، وہاں وہی کچھ کیا جو صفا پر کیا تھا۔ تو جو صفا پر دعا پڑی ہے، جو صفا پر تکبیر پڑی ہے، جو صفا پر چڑھے ہیں، وہ سب کچھ مروہ پر بھی ہوگا۔ سب ستونوں کے درمیان دوڑنے کا حکم صرف مردوں کے لیے۔ شافی نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ نہ تو بیت اللہ شریف کے گرد تیز چلنے کا حکم عورتوں کے لیے ہے اور نہ ہی صفا مروہ کے درمیان دوڑنے کا حکم عورتوں کے لیے۔ اور اسی طرح اگر کوئی بیمار ہے، مرد اگر کوئی بیمار ہے، بوڑھا ہے، ضعیف ہے، اور وہ رمل نہیں کر سکتا یا صفا مروہ کے درمیان بھاگ نہیں سکتا، تو اس کے لیے بھی ضروری نہیں ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے تیز بھی چلتے ہوئے دیکھا اور عام چال چلتے ہوئے بھی دیکھا۔ دوران سعی کیا پڑھا جائے گا؟ تسبیح، تحلیل، حمد و ثنا۔ اور ویسے بھی صفا سے مروہ ایک چکر ہے، اٹ از ناٹ فرام صفا ٹو مروہ اینڈ بیک ٹو صفا، نہیں، مطلب جب ہم طواف کرتے ہیں تو پھر پورا چکر لگا کے واقعی واپس اب ہم حجر اسود پر آتے ہیں تو وہ ایک چکر بنتا ہے، ہے نا؟ لیکن یہاں پر صفا سے مروہ اور واپس صفا ایک چکر نہیں ہے، صفا سے مروہ ایک چکر، مروہ سے صفا دوسرا چکر، اصل میں اس ڈسٹینس میں 7 times واک کرنا ہے، اٹس ناٹ اے سرکل، اس فاصلے کو 7 times طے کرنا ہے، یہ سمجھ لیجئے، پھر میرا خیال ہے چکر کا کنفیوژن دور ہو جائے گا۔ بٹوین صفا اینڈ مروہ 7 times چلنا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے حکم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آتا ہے کہ مکہ مکرمہ تشریف لائے تو بیت اللہ شریف کے 7 times لگائے،
پھر مقام ابراہیم پر دو رکعت نماز ادا کی، اس کے بعد صفا اور مروہ کے سات چکر لگا کر سعی مکمل کی۔ یقیناً مسلمانوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بہترین نمونہ ہے۔ کسی عذر کے بغیر تو سلسلہ منقطع نہیں کیا جائے گا، لیکن جائز شرعی عذر میں سلسلہ منقطع کیا جا سکتا ہے، بٹوین سات چکروں کے سلسلہ منقطع کیا جا سکتا ہے، اور وہی جیسے طواف کا تھا۔ اگر سلسلہ منقطع ہوا تو کیا کیا جائے گا جی؟ تو نئے سرے سے جب چکر شروع کیے جائیں گے، بعد میں گیپ کے بعد جب شروع کیے جائیں گے، تو وہیں سے شروع کیا جائے گا جہاں سے منقطع ہوا تھا، اور اس کے آگے گنتی کو پورا کیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ وہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کر رہے تھے کہ انہیں رفع حاجت کی محسوس ہوئی، اور انہوں نے اپنی حاجت کو پورا کرنے کے لیے گئے، پھر پانی منگوایا، وضو کیا، اور پھر اپنی سعی پوری کی۔ تو رفع حاجت کے لیے یا کوئی اور شرعی یوزر ہے تو اس کو روکا جا سکتا ہے، بٹ اسی جگہ سے پھر آگے چکر کنٹینیو کیے جائیں گے۔ سواری پر سوار ہو کر بھی سعی کی جا سکتی ہے، سواری پر سوار ہو کر بھی سعی کی جا سکتی ہے۔ حضرت قدامہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ اونٹ پر صفا اور مروہ کی سعی کر رہے تھے، اور آپ اونٹ کو نہ مارتے تھے، نہ بھگاتے تھے، اور نہ کہتے تھے کہ ہٹو ہٹو۔ یعنی سواری پر جب کوئی سوار ہے تو اس کو بھگانا نہیں ہے، اس کو مارنا بھی نہیں ہے اس کو تیز چلانے کے لیے، اور لوگوں کو بھی یہ نہیں کہنا کہ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ۔ آج کل تو خیر انہوں نے وہ ویل چیئرس کے لیے بالکل سینٹر والا ڈسٹینس رکھا ہے، اور ویسے آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کچھ حبشی جو ہے نا وہ شور مچاتے ہوئے اور چیختے ہوئے اور لوگوں کہہ رہے ہوتے ہیں پرے کیا جائے، تو یہ نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہاں پہ ویسے اتنا رش ہے، اتنا استحام ہے، اس میں ایک سواری والا شخص لوگوں کو ہٹائے گا تو ظاہر ہے ویل چیئر کے اوپر کوئی شخص ہے تو لوگوں کو دھکا لگے گا، چوٹ لگنے کا امکان ہے، تو یہ چیزیں منع کی جائیں گی۔ وہ اپنی اسپیڈ کے اوپر نارمل روٹین میں جتنی جگہ ملتی ہے اس پر سہولت سے چلتا رہے گا۔ اسی طرح اگر صفا مروہ کے چکروں میں کوئی کنفیوژن ہوتی ہے تو کیا کرنا ہے؟ وہی جو ہم نے طواف میں کیا تھا، کم والی تعداد کو ایزیوم کر لینا ہے، اور کم والی تعداد کے آگے اپنی گنتی کو پورا کرنا ہے، اور بعد میں کوئی دم یا کفایا نہیں دیا جائے گا۔ سعی کے ساتھ چکر پورے کرنے کے بعد بال، سر کے بال کاٹنا یا منڈوانا، اس کو حلق یا قصر کہا جاتا ہے۔ منڈوانا تو مردوں کا طریقہ ہے اور قصر بھی مردوں کا طریقہ ہے۔ خواتین کے لیے ایک لٹ کو ایک پور کے برابر کاٹنا، ایک لٹ کو، پورے بال نہیں کاٹنے ہیں، صرف ایک لٹ کو، زلف ایک لے کر اس کو ایک پور کے برابر کاٹنا، یا تو انگلی پر ریپ کر کے کاٹ لیا جائے گا، یہ خود بھی کیا جا سکتا ہے، کسی سے بھی کروایا جا سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری میں حدیث آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ وہ اپنے حج کو عمرے میں بنا دیں، اور بیت اللہ شریف پر صفا اور مروہ اور طواف کرنے کے بعد بال کٹوائیں اور احرام کھول دیں۔ ہاں جی، صحیح کے حوالے سے ایک اور چیز جان لیجیے، حج قران، قارن جس نے حج قران کرنا ہے وہ اپنے طواف زیارہ کی سعی 8 ذوالحج سے پہلے کر سکتا ہے۔ یہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ حج قران کرنے والے کے لیے طواف زیارہ کی سعی کی چھوٹ ہے، اور یہی اس کی چھوٹ ہے، کیونکہ جب طواف زیارہ 10 ذوالحج کو کیا جاتا ہے تو اس دن بہت رش اور بہت بھیڑ ہے، طواف بھی مشکل ہوتا ہے لیکن صحیح طواف سے بھی مشکل ہے۔ تو یہ جو حج قران والا حاجی ہے جس نے اپنے آپ کو وہ احرام کی مشقت میں رکھا ہے، پھر اس کو ایک سہولت دی جا رہی ہے کہ وہ جب اس نے پہلا اپنا عمرہ کیا تھا تب بھی، یعنی جب اس نے عمرہ کیا، اس نے طواف کیا، اور پھر اس کے بعد اس نے صحیح کی، تو اس صحیح کے ساتھ ایک اور دوسری صحیح جو ہے وہ اس کی نیت سے کر لے تو وہ کر سکتا ہے۔ یا جانے سے پہلے، منا جانے سے پہلے، 8 ذوالحج سے پہلے اگر وہ اپنی صحیح پہلے کرنا چاہتا ہے تو 10 ذوالحج کے طواف زیارہ کی صحیح کی چھوٹ ہو جائے گی، اور 10 ذوالحج کو اس کو صرف طواف کرنا اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ یہ صرف حج قران والے شخص کے لیے، حج تمتع والے کے لیے سہولت نہیں ہے۔
حضرت اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالیٰ ابو داؤد میں روایت کرتے ہیں کہ حج کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں مدینہ سے نکلا، لوگ نبی اکرم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسائل دریافت کرتے رہے، جس کسی نے بھی عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے طواف افاضہ کرنے سے پہلے حج کی سعی کر لی ہے، یعنی میں نے ایک چیز پہلے کی اور دوسری بعد میں کی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حرج، اس میں کوئی حرج نہیں، یہ حج قران کے لیے خاص ہے، تو یہ کیا جا سکتا ہے۔ سعی کے بارے میں کچھ چیزیں جو حدیث سے ثابت نہیں ہیں، یعنی جو غلط کانسیپٹس ہیں، صفا اور مروہ پر دعا کرنے کے لیے دیوار تک جانا، بس صرف اتنا اونچا ہوگا کہ حرم نظر آ جائے، بس تھوڑا سا چڑھنا ضروری ہے، دیوار تک جانا ضروری نہیں ہے۔ سعی کے دوران کچھ خاص مسنون دعائیں پڑھنا، کوئی خاص مسنون دعا نہیں ہے، کلمات ہیں اللہ کی حمد و ثنا کے لیے، قرآنی اور مسنون دعائیں ہیں، تسبیح ہے، تحلیل ہے، تحمید ہے، نتھنگ مور دین دیٹ، اور استغفار ہے۔ صفا سے مروہ اور واپس صفا کو ایک چکر تسلیم کرنا، کچھ لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ چکر ہے اور چکر واپس صفا ہی پر مکمل ہوگا، اس لیے یہ درست نہیں ہے۔ سعی کے سات چکروں میں الگ الگ دعائیں پڑھنا، سعی کے بعد بھی دو رکعت نفل ادا کرنا، سعی کے بعد بھی آب زمزم پینا، سعی کے بعد بھی آب زمزم پینا، صفا اور مربع پر قبلہ رو ہو کر تین دفعہ رفع یدین کرنا، اور صفا مربع کے سارے رستے میں چلنے کی بجائے سارے ہی رستے میں بھاگنا، یہ ساری چیزیں حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہیں۔ ہاں جی، میرا خیال اس کو ہم یہیں پہ چھوڑتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے دن ہم وہ حدیث پڑھیں گے اور پھر آگے سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔